بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں. دوستو ہم نے پچھلی 5 اپیسوڈ تیار کی حضرت امام مہدی علیہ السلام پر, آج کا ویڈیو اپیسوڈ نمبر 6 ہے. آج ہم بات کریں گے جنگ عظیم تری کیوں چڑھ جائیں گی, جسے اسلام میں جنگ ہرمجدون کے نام سے مشہور ہے اور انگریزوں نے دا بیٹل آف آرمیگیڈن کہتے ہیں. یہ بیٹل آف آرمیگیڈن یہ کیوں چڑھ جائے گی, اس کا مین ریزن کیا ہے, آج ہم آپ سے یہ شیئر کریں گے حدیث کی روشنی میں کہ دا بیٹل آف آرمیگیڈن اور جنگ عظیم تری کیوں چھڑ جائیں گے, اس کا مین وجہ کیا ہوگی. اس مبارک میں جن الفاظ آئی ہیں اس جنگ کے بارے میں تو میں آپ سے یہ شیئر کر رہا ہوں. حال میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سعودی عرب اور امریکہ نے تیل کی پیداوار کی وجہ سے ایک دوسرے میں کشیدگی بڑھ گئی ہے, کیونکہ امریکہ چاہتا ہے کہ مجھے عالمی مارکیٹ میں ہمیں تیل زیادہ چاہیے, اور سعودی عرب اس کو کہہ رہا ہے کہ نہیں, میں اپنے لیمٹ کے ساتھ عالمی منڈی کو تیل دوں گا. یہ جو حدیث مبارک میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں, حدیث مبارک ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ درہ فارات سے سونے کا پہاڑ نکل آئے جس پر لوگوں کا قتل و قتال ہوگا, اور ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل کی جائے گی, اور ان میں سے ہر آدمی کہے گا شاید میں ہی وہ ہوں جسے نجات حاصل ہوگی, اور یہ خزانہ میرے قبضے میں رہ جائے گا. دوسری حدیث مبارک ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان قریب دریائے فرات سے سونے کا ایک خزانہ نکلے گا, فس جو اس وقت موجود ہو وہ اس میں سے کچھ بھی نہ لے. تیسری حدیث مبارک ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان قریب دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ نکلے گا, فس جو بھی اس وقت موجود ہو وہ اس میں سے کچھ بھی نہ لے. حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ بن نوفل سے روایت ہے کہ حضرت ابی بن کعب کے ساتھ کڑا ہوا تھا, تو انہوں نے کہا, ہمیشہ لوگوں کی گردنیں دنیا کی طلب کرنے میں ایک دوسرے سے اختلاف کرتی رہے گی. میں نے کہا جی ہاں. انہوں نے کہا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ عنقریب دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ آمد ہوگا, جب لوگ اس کے بارے میں سنیں گے تو اس کی طرف روانہ ہوں گے, پس جو لوگ اس کے پاس ہوں گے وہ کہیں گے کہ اگر ہم نے لوگوں کو چھوڑ دیا تو اس سے ساری کا سارا سونا لے جائے گا, پھر وہ اس پر قتل و قتال کرے گی, پس ہر 100 میں سے 99 آدمی قتل کی جائے گی. بخاری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ رومی اماق یا دامق میں اتری, ان کی طرف ان سے لڑنے کے لیے ایک لشکر مدینہ روانہ ہوگا, اور وہ ان دنوں زمین والوں میں سے نیک لوگ ہوں گے, جب وہ سب بدنی کریں گے تو رومی کہیں گے کہ تم ہمارے ان کے درمیان داخل انداز نہ کرو جنہوں نے ہم میں سے کچھ لوگوں کو قیدی بنا لیا ہے اور ہم ان سے لڑیں گے. مسلمان کہیں کہ نہیں اللہ کی قسم, ہم اپنے بھائی کو تنہا نہ چھوڑیں گے, اور تم ان سے لڑتے رہو, بلا اوہ ان سے لڑائی کرے گی, بلا آخر ایک تہائی مسلمان بھاگ جائے گی جس کی اللہ کبھی بھی توبہ قبول نہ کرے گا, اور ایک تہائی قتل کی جائے گی جو اللہ کے نزدیک افضل شہدا ہوں گے, اور تنہائی فتح حاصل کر لے گی, انہیں کبھی آزمائش میں نہ ڈالا جائے گا, پس اوہ قسطنطنیہ کو فتح کرے گی جس وقت اوہ آپس میں مال غنیمت میں سے تقسیم کر رہی ہو, اور ان کی تلوار زیتون کی درختوں کے ساتھ لٹکی ہوئی ہوں گی, تو اچانک شیطان چیخ کر کہے گا, تحقیق مسیح دجال تمہارے بال بچوں تک پہنچ چکا ہے, وہ وہاں سے نکل کھڑے ہوں گے, لیکن یہ خبر باطل ہوگی, جب وہ شام پہنچے گی تو اس وقت دجال نکلے گا, اسی دوران کہ وہ جہاد کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے اور سب کو سیدھا کر رہے ہوں گے کہ نماز کے لیے اقامت کہی جائے گی, اور حضرت عیسیٰ بن مریم نازل ہوں گے اور مسلمانوں کی نماز کی امامت کریں گی, پھر جب اللہ کا دشمن انہیں دیکھے گا تو اسی طرح پگھل جائے گا جسی طرح پانی میں نمک پگھل جاتا ہے, اگرچہ
حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے چھوڑ دے گی تب بھی وہ پگھل جائے گا یہاں تک کہ ہلاک ہو جائے گا لیکن اللہ تعالیٰ اسے عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے قتل کرائے گی پھر وہ لوگوں کو اس کا خون اپنی نیزے پر دکھائے گی تو دوستو یہ وہ حدیث تھے جو میں نے آپ سے شیئر کی اب اس کے بعد اس جنگ کے بعد کیا ہوگا نفاذ اسلام اور قسطنطنیہ کی فتح پھر حضرت امام مہدی علیہ السلام اسلام شروع کے انتظامات اور فرائض حقوق العباد کو پورا کرنے میں مصروف ہو جائے گی اور اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے چاروں طرف اپنی فوج پھیلا دے گی ان مہمات سے فراغت پر قسطنطنیہ کے فتح کے لیے روانہ ہوں گے صحیح مسلم شریف میں حدیث مبارک ہے کہ بحیرہ روم کے ساحل پر پہنچ کر قبیلہ بن اسحاق کی 70,000 بہادروں کو کشتیوں پر سوار کر کے حکم فرمائے گی کہ استنبول کو آزاد کرائے جب یہ مجاہدین فصیل شہر کے نزدیک پہنچ کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر بلند کرے گی تو ان کی فصیل خدا کی نام کی ہیبت کی وجہ سے گیر پڑے گی ان سرکشوں کو قتل کر کے ملک میں عدل و اسلام قائم کرے گی اس حدیث مبارک کا جو تشریح ہے اس عبارت میں ہے کہ فصیل نعرہ تکبیر سے گیر پڑے گی اس کا مفہوم یہ ہے یعنی وہ فصیل مجاہدین کے حملوں سے ان کی ذرا بھی حفاظت نہ کرے گی تو اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے بالفرض اسے دیوار کی حقیقی گرنے پر محمول کیا جائے تو بھی کچھ بعید نہیں ہے پھر اس کے بعد کیا ہوگا دجال کی خبریں ملنا شروع ہوں گی جیسا کہ ہم نے پچھلے جو حدیث میں اس کا وضاحت کی تھی تو حضرت امام مہدی علیہ السلام کی ابتدائی بیعت سے اب تک 7 کا عرصہ گزر چکا ہے حضرت امام مہدی علیہ السلام ملک کے انتظام میں مصروف ہوں گے کہ ان تک یہ افواہ پہنچے گی کہ دجال مسلمانوں پر تباہی ڈالی ہے اس خبر کو سنتی ہی حضرت امام مہدی علیہ السلام ملک شام کی طرف رخ پر مالیں گے لیکن جانے سے پہلے اس کی خبر کی تصدیق کریں گے اور دجال کے نکلنے کی خبر کی تصدیق کے لیے ایک وفد روانہ فرمائیں گے وہ وقت 5 یا 9 سواروں پر مشتمل ہوگا ان سواروں کے متعلق حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ان کے ماں باپ اور قبائل تک کے ناموں کو جانتا ہوں اور ان کے گوڑ کے رنگ تک جانتا ہوں اور اس وفد میں شامل لوگوں کے متعلق فرمایا ہے کہ وہ روی زمین پر اس وقت سب سے بہتر انسان ہوں گے تحقیق حال کے بعد جب یہ خبر چوٹی ثابت ہو جائے گی جلدی کو چھوڑ کر دوبارہ سے ملک و ملت کی کاموں میں مصروف ہو جائے گی ابھی تھوڑا ہی عرصہ گزرے گا کہ دجال ظاہر ہو جائے گا پھر اس کے بعد ہم آئندہ ویڈیو جو بہت جلد ریلیز ہوں گے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اس کی جو وضاحت ہے ہم یہ کریں گے کہ ظہور دجال اور اس کے مختلف دعوے کیا ہوں گے انشاءاللہ اس پر میں اگلے ویڈیو بناؤں گا